والدین کو صبر کرے دے, بہن کو صبر دے, اور جو ان کے سارے اور لوائقین ہیں سب لوگوں کو صبر دے. بہت افسوسناک اندھوناک واقع ہے, لیکن جس طرح سے ان کی شہادت ہوئی ہے میں سمجھتا ہوں کہ مسجد کے اندر نماز پڑھتے ہوئے وہ شہید ہیں, وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہیں. اور ہماری ساری دعائیں جو ہیں وہ اس جو فیملی ہے جو اس وقت وہ پریشان ہوگی, ظاہر سی بات ہے ہماری ساری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بہت صبر دے اور ہمت دے اس مشکل وقت سے گزرنے کے.